ہماری اتنی قطعوں پر بھی، ہماری اتنی خطاؤں پر بھی نبھا رہے ہیں مدینے والے، شریک ہو جائے سب شریک ہو جائے، کہ ہماری اتنی خطاؤں پر بھی نبھا رہے ہیں مدینے والے، ہماری اتنی خطاؤں پر بھی نبھا رہے ہیں مدینے والے، ہماری اتنی خطاؤں پر بھی نبھا رہے ہیں مدینے والے، گرا رہے ہیں زمانے والے، گرا رہے ہیں زمانے والے، اٹھا رہے ہیں مدینے والے، زمانے والے اٹھا رہے ہیں مدینے والے، گرا رہے ہیں زمانے والے اٹھا رہے ہیں مدینے والے، میری حقیقت میری کہانی، حضرت میری حقیقت میری کہانی، بس اتنی ہے میری زندگانی، میری حقیقت میری کہانی، بس اتنی ہے میری زندگانی، میری حقیقت میری کہانی، بس اتنی ہے میری زندگانی، کیا کہ خدا نے پیدا کیا ہے مجھ کو، خدا نے پیدا کیا ہے مجھ کو، کھلا رہے ہیں مدینے والے، خدا نے پیدا کیا ہے مجھ کو، کھلا رہے ہیں مدینے، بولے بولے سبحان اللہ، خدا نے پیدا کیا ہے مجھ کو، کھلا رہے ہیں مدینے والے، خدا نے پیدا کیا ہے مجھ کو، کھلا رہے ہیں مدینے والے، او صابر بھائی کہ کوئی ہے گورا، آپ کی آواز آنی چاہیے مجھ تک، ہاں ایسے شیر سنیں، کہ کوئی ہے گورا کوئی ہے کالا، کوئی ہے گورا کوئی ہے کالا، کوئی ہے گورا کوئی ہے کالا، اسی میں دنیا پھنسی ہوئی تھی، کوئی ہے گورا کوئی ہے کالا، اسی میں دنیا پھنسی ہوئی تھی، کوئی ہے گورا کوئی ہے کالا، اسی میں دنیا پھنسی ہوئی تھی، یہ فرق دنیا کی ذہنیت سے، یہ فرق دنیا کی ذہنیت سے، مٹا رہے ہیں مدینے والے، یہ فرق دنیا کی ذہنیت سے، مٹا رہے ہیں مدینے والے، یہ فرق دنیا کی ذہنیت سے، مٹا رہے ہیں مدینے والے۔